نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیجیے. دعا مانگی. اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی. دوسری دعا بھی. وحبنی لحسن اخلاقی لا یهدی لحسنها الا انت واصرف عنی سیئها لا یصرف عنی سیئها الا انت. آج ہم جھوٹ کے بارے میں پڑھیں گے. میرے خیال میں اس ٹاپک کو صدق ہونا چاہیے تھا, سچائی. اگر ہم سچائی کے بارے میں جان لیں تو جھوٹ خود ہی پتہ چل جائے. لیکن یہ ٹاپک اور یہ موضوع اتنا اہم ہے کہ اگر ہمیں اس کی سمجھ آ جائے تو گویا پورے دین کی سمجھ آ جائے. اور اگر یہ صفت ہمارے اندر پیدا ہو جائے, یعنی سچائی کی, اور ہم جھوٹ سے بچنے لگ جائیں تو تمام اعمال صالح یا نیک اعمال کی کنجی ہمارے ہاتھ میں آ جائے. کیونکہ سچائی ایسی چیز ہے کہ جو باقی نیکیوں کا راستہ ہموار کرتی ہے, اور جھوٹ ایسی چیز ہے جو نیکیوں کے دروازے بند کرتی ہے. اور نہ صرف یہ کہ ربانی رزق بند ہوتا ہے بلکہ مادی رزق بھی گھٹتا ہے جھوٹ کی وجہ سے. اہل ایمان اور منافقین میں فرق ہی جھوٹ کا ہے. مومن بزدل ہو سکتا ہے, مومن بخیل ہو سکتا ہے, لیکن مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا. تو اعمال کی روح اور دین کی بنیاد, اساس, بیس سچائی پر ہے. نبوت کے بعد اگلا درجہ صدیقین کا ہے. من النبیین والصدیقین والشہداء. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سچے لوگوں کا ساتھ دینے کا حکم دیتا ہے. کونوا مع الصادقین. قیامت کے دن سچے لوگوں کو ان کی سچائی کی جزا ملے گی. اور قیامت کا دن سچے لوگوں کا دن ہے. قیامت کے دن اصل کامیاب ہونے والے لوگ دراصل سچے لوگ ہی ہوں گے. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم. تمام انبیاء کو اللہ سبحانہ وتعالی نے سچی زبان عطا کی. وجعلنا لهم لسان صدق عليا. انبیاء کے بعد سچے لوگ ہر دور میں دین کے خادم بنے اور انہی کی خدمت میں برکت ہوئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس امت کے السابقون الاولون میں سے اول ہونے کا خطاب ملا, یا ان کو یہ مقام ملا. والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. وہ جو سچائی لایا اور اس نے سچائی کی تصدیق کی, وہی لوگ دراصل متقی لوگ ہیں. صدق, سچائی, صداقہ, سچی دوستی, اور صادق کہتے ہیں عربی میں بہت میٹھی کھجور کو. تو سچا انسان کیسا ہوتا ہے؟ میٹھا ہوتا ہے. اس کی باتیں, اس کا معاملہ, اس کا طریقہ, اس کا طرز عمل, ان سب چیزوں میں ایک ایمان کی مٹھاس اور حلاوت ہوتی ہے جو اس کے آس پاس کے لوگوں کے لیے بھی باعث سکون ہوتی ہے. صادق اور صدیق میں فرق یہ ہے کہ صدیق بہت زیادہ سچے کو کہتے ہیں, جو سچائی میں کامل ہو, ہر لحاظ سے سچا ہو. اور نہ صرف یہ کہ زبان سے بلکہ عمل سے اپنی بات کو سچا کر دکھانے والا ہو. اور سچائی دل اور زبان کی موافقت کا نام ہوتی ہے.
جو دل میں ہے وہی زبان پر ہے. ایسے انسان کا سر اور علانیہ یعنی اندر کا حصہ اور باہر کا حصہ، ظاہر اور باطن ایک جیسا ہوتا ہے. سچا شخص اپنی بات پر قائم رہتا ہے، اسی لیے سچے انسان کو نیکی پر استقامت نصیب ہوتی ہے، اس کے اندر تلون نہیں ہوتا، وہ ایک سٹیبل انسان ہوتا ہے. جھوٹا شخص رنگ بدلتا رہتا ہے، کبھی ایک بات کہتا ہے، کبھی دوسری بات کہتا ہے، کبھی ایک کام کرتا ہے، کبھی دوسرا کام کرتا ہے. لیکن سچا انسان نہ صرف یہ کہ اپنے قول کا سچا ہوتا ہے، اپنے ارادوں کا بھی سچا ہوتا ہے، اور اپنے عمل کا بھی سچا ہوتا ہے. اور عمل کی سچائی کیا ہوتی ہے؟ کہ جس چیز کو انسان اچھا سمجھے اور اچھا قرار دے اور نیکی سمجھے، پھر اس پر جم جائے. جیسے اس کائنات کی سب سے بڑی سچائی اللہ کی معرفت اور اللہ پر ایمان لانا ہے، تو پھر قل آمنت باللہ ثم مستقم، ہر حال میں انسان اس پر جمع رہے. قرآن پاک میں صدق پانچ طرح سے استعمال ہوا ہے: لسان الصدق، قدم الصدق، مقعد الصدق، مدخل الصدق، اور مخرج الصدق. یعنی صدق کو پانچ طریقوں سے بیان کیا گیا ہے: رب ادخلنی مدخل صدق، کہ یا اللہ مجھے جہاں بھی لے جا سچائی کے ساتھ لے جا، سچائی کے مقام پہ داخل کر. واخرجنی مخرج صدق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مدخل صدق کیا تھا؟ مدینہ. اور مخرج صدق کیا تھا؟ مکہ. اور آپ کی پہچان دور نبوت سے پہلے کیا تھی؟ دور جاہلیت میں بھی کہ آپ صادق اور امین ہیں، یعنی نبوت سے پہلے بھی آپ کی زبان سچی تھی. دیگر انبیاء کو بھی سچی زبانیں دی گئی اور آپ کو بھی لسان الصدق نصیب ہوئی. اور قدم الصدق کیا ہے؟ جنت. اور مقعد الصدق، وہ سچا مقام جو اللہ کی ملاقات کے وقت انسان کو نصیب ہوگا. ان المتقین فی جنات و نہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. متقی لوگ باغوں اور نہروں میں ہوں گے، یعنی جنت میں. فی مقعد صدق، سچائی کے مقام پر، یعنی جنت کو اور ان کے اس گھر کو اور اس خاص مقام کو جہاں وہ اللہ تعالی سے ملاقات کریں گے. عند ملیک مقتدر، اقتدار والے بادشاہ یعنی اللہ رب العالمین کے پاس مقعد صدق میں ہوں گے. یعنی ایسے مقام اور ایسی جگہیں ان کو نصیب ہوں گی جنہیں سچائی سے پہچانا گیا. تو گویا سچائی انسان کو دنیا میں بھی فائدہ دیتی ہے، اور سچائی ہی انسان کی آخرت کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنے گی. اور اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے، اللہ کا دیدار کرنے کے لیے جو صفت انسان کو چاہیے وہ سچائی ہے. اور سچائی کیا ہے؟ حق کے مطابق بات، واقع کے مطابق بات، خواہ اپنی ذات کی نفی ہوتی ہو، خواہ نقصان ہوتا ہو. کیا سمجھ میں آیا؟ کیا ہوتی ہے سچائی؟ سچ کیا ہوتا ہے؟ ہم تو کہتے ہیں سچ کڑوا ہوتا ہے. عربی کی تعریف میں ہے کہ صادق بہت میٹھی کھجور ہوتی ہے جس کا ذائقہ اپنی اصل پر ہے. دنیا اور آخرت کی کامیابی کا انحصار اسی پر ہے. ایمان اور منافقت کا فرق بھی اسی میں ہے، کوئی مومن ہے یا نہیں اس کا فیصلہ اسی صفت پر ہے. سچائی باقی نیکیوں اور خیر اور بھلائی کا راستہ کھولتی ہے. الصدق طمأنینہ، سچائی دل کو اطمینان بخشتی ہے. سچائی واقعے کے مطابق، مطابق حقیقت چیز ہوتی ہے. سچائی دل اور زبان کی موافقت کا نام ہے. سچائی ظاہر و باطن کے ایک ہونے کا نام ہے. سچا انسان قابل اعتماد ہوتا ہے، اپنے آس پاس کے لوگوں کو خوشی دیتا ہے. سچائی محض قول کی سچائی نہیں ہوتی، بلکہ سچائی
انسان کی نیت کی سچائی بھی ہوتی ہے، ارادے کی پختگی کا نام بھی ہے، معاملات میں سچا ہونا بھی، اور اسی طرح آغاز و انتہا ہر چیز میں سچائی ضروری ہوتی ہے۔ انبیاء کی صفت ہے سچائی، اور انبیاء کے بعد سب سے بڑا مقام سچے لوگوں کا ہے۔ اور صدیقیت کیا ہوتی ہے؟ صدیق اور صادق کا فرق کیا ہے؟ صادق ہوتا ہے جیسے زبان کا سچا، لیکن صدیق ہوتا ہے جو عمل سے سچائی کو ثابت کر دکھائے، جو تصدیق کرے، کامل سچائی۔ اور سچی دوستی کس کو کہتے ہیں؟ صداقت، یعنی اردو میں ہم صداقت سچائی کو کہتے ہیں نا، تو عربی میں صداقت کہتے ہیں سچی دوستی کو۔ جھوٹ تو گھڑنا پڑتا ہے نا، اور سچ ایک فطرت کی آواز ہوتی ہے، انسان کے اندر کی آواز ہوتی ہے۔ دل میں اطمینان ہوتا ہے خواہ کوئی ناراض بھی ہو، وقتی طور پر کسی کو اچھا نہ بھی لگے، لیکن اپنے لیے اور دوسرے کے لیے نتیجے کے اعتبار سے وہی اصل چیز ہے۔ اللہ سے ملاقات اور اللہ کے دیدار اور اللہ کے خاص مقرب بندوں میں شامل ہونے کے لیے سچائی کے بغیر گزارا ہی نہیں۔ سچائی اعمال صالحہ کی کنجی ہے، سچائی کے بغیر نیکی کی توفیق کا راستہ نہیں کھلتا۔ جھوٹ سننے والے اور حرام کھانے والے کو برابر قرار دیا، سماعون للکذب اکالون للسحت۔ جھوٹ کو یاد رکھنے کے لیے بھی ایفرٹ کرنی پڑتی ہے، بالکل صحیح۔ سچ آدمی کے علم اور اس کے بول میں تضاد نہ ہونے کا نام، یعنی جو علم میں ہے، جو آپ جانتے ہیں، جو آپ کو معلوم ہے، آپ وہی بولتے ہیں، نہ اس سے بڑھاتے ہیں نہ اس سے گھٹاتے ہیں۔ تو سچا ہونے کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ انسان وہی بولے جو وہ جانتا ہے، اور جو وہ نہیں جانتا کیا کہہ دے؟ میں نہیں جانتا۔ اور انسان جو بول رہا ہے وہ وہی ہو جو واقعی اس کے علم میں آیا ہو، اور جو اس کے علم میں نہ آیا ہو اسے خود سے نہ گھڑے، اپنی طرف سے نہ بیان کرے۔ تو انسان کی معلومات اور انسان کے قول دونوں میں موافقت کا ہونا بے حد ضروری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ پوری کائنات سچائی پر قائم ہے، کیونکہ اللہ نے ان کو حق کے ساتھ پیدا کیا ہے۔ ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق، ہر چیز حق پر، سچائی پر قائم ہے، جو ہے وہی دکھائی دیتی ہے۔ مثلا سورج کو آپ دیکھیں کیا دکھائی دیتا ہے، جو وہ ہے، کیا کرتا ہے، جو اس کا کام ہے۔ چاند کو دیکھیں، درخت کو دیکھیں، کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ درخت لگائیں آم کا اور نکل آئے کچھ اور، وہ وہی نکلے گا جو آپ لگائیں گے، وہ ایسا ہی ہوگا۔ ایک درخت کی جو خوشبو یا ایک پتے کی یا پھول کی جو ہے وہی آپ کو ملے گی، چاہے آپ 100 دفعہ اس کے پاس جائیں، وہ وہی ہوگا، وہ بدلا ہوا نہیں ہوگا، اس میں آپ کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے۔ پہاڑوں کو آپ دیکھیں، پتھروں کو آپ دیکھیں، مختلف چیزوں کو آپ دیکھیں، اپنے ہاتھ، اپنے پاؤں، اپنے جسم کو دیکھیں، وہ جو ہیں وہی نظر آتے ہیں۔ اگر وہ تھکے ہوئے ہیں تو وہ ویسے ہی نظر آئیں گے، اگر وہ صحت مند ہیں تو وہ صحت مند ہی نظر آئیں گے، وہ پریٹینڈ نہیں کرتے۔ اسی طرح جانوروں کو بھی آپ دیکھیں، بچوں کو بھی آپ دیکھیں، تو ہر چیز جو ہے وہ سچائی پر ہے، سوائے انسان کے جس کو عقل ملی، شعور ملا، اس نے اپنی عقل کو غلط استعمال کر کے ہر چیز کو مسخ کیا، ہر چیز کو بدل دیا۔ تو آئیے اب پڑھتے ہیں کہ جھوٹ کیا چیز ہے، کیونکہ جو سچ نہیں پھر وہ کیا ہے؟ جھوٹ ہے۔ بنیادی طور پر کذب کا معنی ہوتا ہے غلط خبر دینا، سچ کیا ہے؟ درست خبر دینا، چاہے وہ زبان سے ہو، چاہے وہ عمل سے ہو، چاہے وہ رویے سے ہو۔ اور جھوٹ کیا ہے؟ غلط خبر دینا۔ یہ جو لفظی معنی ہے نا، یہ آپ پکا کر لیں اپنے ذہن میں، تو باقی چیزیں سمجھنا بہت آسان ہو جائیں گی۔ جھوٹ کا معنی غلط خبر دینا، یہ جھوٹ ہوتا ہے۔ عربی میں کہتے ہیں کذبت العین، آنکھ نے جھوٹ بولا۔ آنکھ کب جھوٹ بولتی ہے انسان کی؟ جب وہ کسی چیز کو جو وہ ہوتی ہے وہ نہیں دیکھتی، اپنے امیجنیشن سے کچھ اور ہی دیکھتی، تو دھوکہ دے جاتی ہے ہمیں۔
آپ ایک چیز کو دور سے کچھ سمجھتے جو پاس جاتے ہیں تو آپ کہتے او ہو یہ تو میں کچھ اور ہی سمجھا تھا، یہ تو وہ نہیں. تو یہ جو عمل ہے وہ کیا ہے؟ دراصل جھوٹ، کہ کسی چیز کے بارے میں وہ نہ بتانا جو وہ ہے. خرابیاں کہاں سے شروع ہوتی؟ جھوٹ سے شروع ہوتی، کہ جو چیز جو ہے نہیں اس کو وہ مقام دیا جا رہا ہے، وہ کہا جا رہا ہے یا بنایا جا رہا ہے یا اس طرح پیش کیا جا رہا. اسی طرح کذب السیر کا معنی ہوتا ہے چلنے کی کوشش نہ کرنا. سیر کا کیا معنی ہوتا ہے؟ چلنا. اور کذب السیر نہ چلنا. تو جھوٹ ہے خبر غلط، خلاف حقیقت، خلاف واقعہ، علم اور زبان کا فرق، بے تحقیق بات، بیس لیس بات، منافقت کا دروازہ کھول دیتا ہے، بندے کے ایمان کو سخت نقصان دیتا ہے، اور اگر انسان باز نہ آئے تو ایمان کا مکمل خاتمہ تک کر دیتا ہے. انسان کی ہدایت کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ. قال اللہ تعالی ان اللہ لا یہدی من ہو کاذب کفار. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں بے شک اللہ کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہو اور منکر حق ہو، ناشکرا ہو. گویا جھوٹے شخص کو ہدایت سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے. اور ہدایت جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ایک ہدایت توفیق ہوتی ہے اور ایک ہدایت ارشاد ہوتی ہے. ہدایت ارشاد تو سب کے لیے، جھوٹوں اور سچوں سب کے لیے، لیکن ہدایت توفیق کے سیدھے رستے پہ جانے اور پھر نیکی کا کام کر لینے کی توفیق اور اس کا دروازہ کھل جانا، یہ نعمت ملتی ہے سچے لوگوں کو. یہ تھی آیت سورۃ الزمر 3. اور سورۃ مؤمن آیت 28 میں فرمایا ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب. بے شک اللہ تعالی نہیں ہدایت دیتا کسی اس شخص کو جو حد سے بڑا ہوا اور سخت جھوٹا ہو. مسرف کذاب، تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ جھوٹ کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ انسان ہدایت سے، صحیح راستے سے، اللہ کی گائیڈنس، رہنمائی سے، توفیق سے محروم ہو جاتا ہے. اور جس پر کوئی دروازہ ہی بند ہو جائے اس کے لیے پھر آگے خیر اور بھلائی کرنے کے مزید چانسز کیا ہو سکتے ہیں؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال اللہ تعالی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. کونوا مع الصادقین، کیونکہ انسان کی دوستی اسی شخص سے ہو سکتی ہے جس کو وہ اپنے مزاج اور ذوق کے مطابق پاتا ہے. یہ بالکل نیچرل ہے نا، آپ اپنی فطرت، مرضی اور مزاج کے خلاف دوسرے کو زیادہ دیر برداشت نہیں کر سکتے. تو جو شخص خود سچا ہوتا ہے اسی کو سچائی سے اٹریکشن ہوتی ہے اور وہ خود بخود سچے لوگوں کی طرف لپک جاتا ہے. جیسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری زندگی سچائی کا ایک عملی نمونہ نظر آتے ہیں اور ہر خیر اور بھلائی کے کام میں آگے سے آگے بڑھتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ خود سچے ہیں، اپنے اندر سچائی رچی بسی ہوئی، اور جہاں وہ سچائی کا کوئی بھی رخ دیکھتے ہیں فوراً اس کو سب سے آگے بڑھ کر قبول کر لیتے ہیں بغیر کسی انتظار کے. حدیث ہے ان عبداللہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه وان الرجل لا يصدق حتى يكون صدیقا وان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار وان الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا رواه البخاري. سیدنا عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلا شبہ سچ آدمی کو نیکی کی طرف بلاتا ہے. سچ نیکی کی طرف بلاتا ہے، یعنی جب انسان سچا ہوتا ہے تو خود بخود اس کے اندر نیکی کی محبت پیدا ہوتی، گویا سچ اس کو پش کر رہا ہے اور اس کو لے جا رہا ہے اور اس کو آگے بڑھا رہا ہے نیکی کے کاموں میں. وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ، اور بے شک نیکی جنت کی طرف لے جاتی ہے. وَإِنَّ الرَّجُلَ لَيَصْدُقُ، اور بے شک آدمی سچ بولتا رہتا ہے. حَتَّى يَكُونَ صِدِّيقًا،
یہاں تک کہ وہ صدیق کا مرتبہ حاصل کر لیتا ہے، جو کہ عام انسانوں کے لیے ہائیسٹ گریڈ ہے اللہ کے نزدیک، ہائیسٹ۔ نبوت کے بعد صدیق کا مقام ہوتا ہے، اور یہ مقام کب ملتا ہے؟ جب انسان بار بار سچائی کا مظاہرہ کرتا ہے، اور بلا شبہ جھوٹ آدمی کو برائی کی طرف بلاتا ہے، اور برائی جہنم کی طرف لے جاتی ہے، اور آدمی جھوٹ بولتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کے ہاں بہت جھوٹا لکھ لیا جاتا ہے، یعنی کذاب لکھ لیا جاتا ہے۔ اور جب کوئی شخص اللہ کے ہاں کذاب ہو جاتا ہے تو پھر یعنی اللہ کے ہاں لسٹیں بنی ہوئی ہیں لوگوں کی، رجسٹریشن ہوتی ہے وہاں بھی، کون کس گروپ میں، کون کس زمرے میں ہے، کس گروہ میں ہے۔ تو جھوٹ بولنا کوئی ایک معمولی کام نہیں، ایک کے بعد جب ایک دفعہ جھوٹ بولتا جاتا ہے انسان تو وہ بالآخر جھوٹے لوگوں کے ساتھ لکھ لیا جاتا ہے، اور قیامت کے دن پھر انہی کے ساتھ اٹھے گا۔ تو گویا بنیادی طور پر دو بڑے گروہ ہیں لوگوں کے، ایک سچے لوگوں کا اور ایک جھوٹے لوگوں کا۔ اگلی حدیث ہے، ان عقبہ بن عامر قال قلت یا رسول اللہ من نجاتو قال املک علیک لسانک۔ یہ پیش جو ہے نا املکو پہ، اس کو جزم بنا لیں، املک، املک علیک لسانک ولیسعک بیتک وابکی علی خطیئتک، رواہ الترمذی۔ ان عقبہ بن عامر، عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قال کہتے ہیں، قلت میں نے کہا، یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، من نجاتو، نجات کس چیز کا نام ہے، یعنی نجات کس سے ہوتی ہے؟ قال، فرمایا، املک علیک لسانک، اپنی زبان کو قابو میں رکھو۔ املک کا کیا معنی؟ مالک بنو، یعنی اپنی زبان کے مالک بنو، اور جو کسی چیز کا مالک ہوتا ہے وہ اس کو کنٹرول میں رکھتا ہے، اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرتا ہے، یعنی زبان قابو میں رکھو۔ وَلْيَسْعَكْ بَيْتُكْ، اور چاہیے کہ وسعت کرے تجھ کو تیرا گھر، یعنی تیرا گھر تجھے کافی ہو، اپنے گھر میں رہو۔ گھر، ایک تو گھر ہوتا ہے جو گھر کے معنوں میں ہے، اور دوسرا معنی کیا ہے کہ اپنی حدود کے اندر اور اپنے کام سے کام رکھنا۔ کیونکہ جب انسان اپنے گھر میں ہوتا ہے، یعنی ضرورت سے باہر نکلتا ہے، کام سے باہر نکلتا ہے، اور پھر واپس آ کے اپنے گھر میں اپنے کاموں کو لگ جاتا ہے، تو بہت سے شر اور خرابیوں اور برائیوں سے بچ جاتا ہے۔ جتنا زیادہ آپ گھر سے باہر ہوں گے، جتنا زیادہ آپ لوگوں میں ہوں گے، جتنا فضول گپ شپ کریں گے، اتنا ہی زیادہ احتمال ہے اس بات کا کہ آپ کی زبان سے غلط باتیں نکلیں گی، اور خاص طور پر بے بنیاد باتیں، جھوٹی باتیں۔ تو جھوٹ سے بچنے کے لیے کیا ضروری ہے؟ کہ انسان اپنے کام سے کام رکھے، اپنے دائرہ کار میں رہے، اپنے مقصد پر فوکس کرے، اور بیکار میں لوگوں سے انٹریکٹ نہ کرے۔ وَبْكِ عَلَىٰ خَطِئَتِكَ، اور اپنی خطاؤں پہ رو، یعنی اگر غلطی ہو جائے تو بجائے اس کے کہ اس کے اوپر تاویلیں کرو، اس کو جسٹیفائی کرو اور اسے درست قرار دو، اس کا اعتراف کر لو، اس پہ رو لو اور اللہ سے معافی مانگ لو، تو خود بھی قرار آ جائے گا اور آگے مزید نیکی کا دروازہ بھی کھل جائے گا۔ دیکھیے کہ جب انسان جھوٹ بولتا ہے نا، تو اس کو ایک ایفرٹ کرنی پڑتی۔ سب سے پہلے تو خود اپنے آپ سے جگڑنا پڑتا ہے، اپنے سے لڑنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو دبانا پڑتا ہے۔ پھر چونکہ جھوٹی بات یا خلاف حقیقت بات، اس کو کائنات کی کوئی چیز ایکسپٹ نہیں کرتی، وہ سب کے لیے ایک ناپسندیدہ چیز ہے۔ لہذا وہ صرف اپنے سے جھوٹ نہیں بول رہا ہوتا، یہ کسی سامنے والے سے نہیں بول رہا ہوتا، وہ ہر ایک سے بول رہا ہوتا، کیونکہ وہ ایک غلط بات کر رہا ہے، خلاف حقیقت بات کر رہا ہے، اور پھر اس پر وہ اصرار کر رہا ہے اور اس کی وہ اصلاح نہیں کر رہا۔ تو ایسے میں وہ سارا سٹریس اور سارا بوجھ اور سارا غم جو ہے وہ کس پہ جائے گا؟ خمیازہ کون بھگتے گا؟ نتیجہ کس پہ پڑے گا؟ اسی پہ جس نے کیا۔ اور اپنی غلطی کا اعتراف کر لینا، مان لینا، ہاں یہ غلطی مجھ سے ہوئی ہے اور میں نے کی ہے اور میں اس پر شرمندہ ہوں، اور انسان اس پر رو کر اللہ سے معافی مانگ لے، تو آپ نے دیکھا ہوگا دل کتنا ہلکا ہو جاتا ہے اور معاملہ رفع دفع ہو جاتا ہے۔ تو یہ انسان کی بھلائی کے نسخے، نجات اسی میں ہے، کامیابی اسی میں ہے کہ انسان اپنی زبان قابو میں رکھے، لوگوں سے بقدر ضرورت ملے، اور اپنی غلطیوں پر
روئے، صرف اعتراف نہیں بلکہ انہیں اپنے حق میں نقصان دہ سمجھے۔ اگلی حدیث کو آپ سب مل کے ذرا پڑھیں۔ عن ابی ہریرۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال آیۃ المنافق ثلاث اذا حدث کذب واذا وعد اخلف واذا اؤتمن خان، رواہ البخاری۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی علامتیں تین ہیں، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، اذا حدث کذب، وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ، اور جب وعدہ کرے تو اس کے خلاف کرے، وَإِذَا اؤتمن خانا، اور جب اس کو امانت دی جائے یا امین بنایا جائے تو خیانت کرے۔ اور صحیح مسلم کی روایت میں آتا ہے، اگرچہ وہ روزہ رکھے، اگرچہ وہ نماز پڑھے، اور اگرچہ وہ یہ سمجھتا ہو کہ میں مسلمان ہوں، خواہ کوئی شخص روزہ رکھے یا نماز پڑھے یا اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا رہے، لیکن اگر وہ جھوٹ بولتا ہے اور وعدہ خلافی کرتا ہے اور خیانت کرتا ہے تو وہ پکا منافق ہے۔ اور منافقین کا انجام کیا ہے؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار۔ اصل میں اگر زندگی کو سچائی کی بنیاد پر استوار کرنا ہو تو پوری زندگی کو ری شیڈیول کرنا پڑے گا، یہ کمپلیٹ چینج کا نام ہے۔ سچا بننا ایک نیا لائف سٹائل ہوگا جو اخلاص پر مبنی ہوگا، جس میں انسان اپنی زبان، اپنی گفتگو، اپنے قول اور اپنے معاملات کو صحیح طور پر استوار کرے گا۔ کیونکہ یہ دو مختلف زندگیاں ہیں۔ کیسے کیسے مختلف؟ سچائی نور ہے، روشنی ہے، اور جھوٹ اندھیرا ہے، تو اتنا ہی فرق ہوگا جیسے دن اور رات میں۔ مثلا کوئی شخص کہتا ہے لا الہ الا اللہ، یہ سب سے پہلا سچ ہے جو کوئی بولتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، صرف وہ معبود ہے، میں اس کا بندہ ہوں، مجھے اس کی اطاعت کرنی۔ یہ کہنے کے بعد اگر کوئی شخص اپنی من مانی کرے یا اوروں کی بات مانے یا اللہ کی اطاعت اور فرما برداری نہ کرے، تھوڑی دیر میں مثلا اذان ہوتی ہے، نماز کا وقت آ جائے اور وہ نماز نہیں پڑھتا، تو اس نے جو بات کہی کہ میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو اس کی بات کہاں گئی؟ جھوٹی ہو گئی۔ اگر تم واقعی سچے تھے تو تم حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کا جواب دیتے اور نماز ادا کرتے۔ پھر اس کے بعد عام روزمرہ زندگی میں ہمارے دین کے ہم سے بہت سے تقاضے ہیں۔ جب ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کو سب کچھ مانتا ہوں اور پھر اللہ کی بات نہیں مانتا، تو وہ تو ایک جھوٹے انسان کی طرح سب کچھ کر رہا ہے، اس کے تو زبان اور اس کے عمل میں تضاد ہے، فرق ہے۔ وہ اللہ کو نہیں اپنے دل کو الہ مانے ہوئے، جیسے قرآن مجید میں آتا نا، اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ أَفَأَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا رکھا ہے، کیا بھلا پھر تم اس پر کارساز ہو سکتے ہو، تم اس کا کچھ بنا سکتے، تم اس کو کچھ فائدہ پہنچا سکتے ہو؟ نہیں۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا بنی آدم لا تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کرو۔ اب جب انسان شیطان کی عبادت ویسے تو نہیں کرتا، لیکن شیطان کے بہکاوے میں آ کر اللہ سے کیے ہوئے عہد کو فراموش کر دیتا ہے، تو وہ اللہ کی عبادت کا دعویٰ لا الہ الا اللہ سچ نہیں، جھوٹ کہہ رہا ہے اس میں، تو اس کے تو ایمان کا دعویٰ ہی سچا نہیں۔ منافقین کو منافقین کیوں کہا جاتا تھا؟ کیا مشکل تھی ان کی؟ کیا فرق تھا؟ جب وہ ایمان والوں کے ساتھ ہوتے تو کیا کہتے؟ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اور جب وہ اپنے دوستوں کے ساتھ ہوتے تو ان کو کیا کہتے؟ ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تو یہ جو ڈبل فیس لوگ تھے، دوہرے چہرے والے، ادھر ہوتے تو ان کی مرضی کی بات، ادھر ہوتے تو ان کی مرضی کی بات، کیا یہ دھوکہ نہیں تھا؟ اور کیا کرتے تھے منافقین؟ کہا جاتا کہ فساد نہ کرو تو کہتے ہم تو اصلاح کر رہے ہیں، اور کیا کرتے؟
جب انہیں نماز کی طرف بلایا جاتا، اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، اگر ہم سب اپنے اس رویے پر غور کریں کہ اذان ہوتے ہی ہمارا طرز عمل کیا ہوتا ہے، ہمیں کتنا شوق ہوتا ہے، کتنا بھاگ کے ہم اس کی طرف آتے ہیں، تو یہیں سے ہمیں اپنے ایمان اور اپنی سچائی کا پتہ چل جائے گا کہ ہم کتنے سچے ہیں. اور کیا کرتے تھے؟ جب انہیں جنگ کے لیے بلایا جاتا تو نہیں آتے تھے، اور جب مال غنیمت آتا تو فوراً پہنچ جاتے تھے. یعنی انہیں اسلام سے صرف مال حاصل کرنے اور دنیاوی فائدوں کی حد تک غرض تھی. اور کیا کرتے تھے؟ کیا کردار آتا ہے ان کا؟ اہل ایمان کا مذاق اڑاتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے باتیں سننے کے لیے، تجسس کے لیے، اور پھر جا کے ان میں کئی جھوٹ ملا کے اوروں کو بتاتے. ایمان والوں کو بے وقوف سمجھتے تھے، اللہ کی راہ میں قربانیاں کرنے والوں کو بے وقوف سمجھتے تھے. کوئی کام کا وقت آتا تو بہانے پیش کرتے تھے، یعنی کام چور لوگ تھے. بیسیکلی سارے ہی اپوزٹ کیریکٹرز تھے، خواہ نماز کی بات ہوتی، زکوٰۃ کی ہوتی، صدقے کی ہوتی، یا نیکی کے کسی بھی کام کی دعوت ہوتی، سب کچھ الٹ. اور اسی طرح جیسے سورۃ التوبہ میں آتا ہے کہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے مددگار ہیں، اور برائی کا حکم دیتے ہیں اور نیکی سے روکتے ہیں، اور اپنے ہاتھ روک کے رکھتے ہیں. ہم میں سے ہر ایک کو نماز کا وقت آنے پر اپنے دل کا جو جائزہ وہ ضرور لینا چاہیے کہ کیا آزان سنتے ہی ہم خوش ہوئے ہیں یا اس کو اپنے لیے ایک مصیبت سمجھتے ہیں. کبھی کبھار تو ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی مجبوری ہوتی ہے، بعض اوقات کی کسی چیز میں جلدی ہوتی ہے، یا کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے، یا کسی اور شخص کو آپ سے ایسی ضرورت ہو سکتی ہے. لیکن اگر روزانہ کا طریقہ یہ بن جائے کہ دھوپ پیلی پڑے تو نماز پڑھی جائے، تو ایسی نماز کو منافقین کی ہی نماز قرار دیا گیا ہے کہ جو دھوپ کے پیلا پڑنے کا انتظار کرتے رہتے ہیں، اور جب تھوڑا وقت رہتا ہے تو پھر ٹھونگے مارتے ہیں جیسے مرغا دانے چنتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تلک صلاۃ المنافق، پوچھا گیا کہ کون سی، تو فرمایا کہ وہ جو دھوپ کے پیلا پڑنے کا انتظار کرتا ہے، اور جب تھوڑا سا وقت بچتا ہے تو پھر جلدی سے اس طرح سجدے کرتا ہے جیسے مرغا زمین پہ ٹھونگے مار رہا ہو دانا چننے کے لیے، اور اللہ کو کچھ بھی یاد نہیں کرتے اس نماز میں. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو نماز دیر سے پڑھی جاتی ہے وہ واقعی ٹھونگے ہوتی. وہ پنجابی میں ایک محاورہ نا، ویلے دی نماز تے کویلے دیاں ٹکراں، وہ صرف زمین پہ ٹکرے مارنے والی بات ہی رہ جاتی. بنیادی طور پر منافقت جنم لیتی ہے دنیا کی محبت سے، دنیا کو آخرت پر ترجیح دینا. تو جب انسان دنیا کو آخرت پر ترجیح دینے لگتا ہے تو دنیا کے کام اس کو زیادہ اہم لگتے ہیں، زیادہ ارجنٹ لگتے ہیں، زیادہ ضروری لگتے ہیں، اور ان میں وہ اتنا مشغول رہتا ہے کہ پھر اللہ کے ذکر اور اللہ کے دین کے لیے اس کے پاس وقت نہیں بچتا، یا وہ اتنا اہم نہیں رہتا. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جھوٹ میں بعض اوقات ہم بڑے بڑے جھوٹ بولنے سے تو پرہیز کرتے ہیں، لیکن کچھ اس قسم کے جھوٹ بھی ہوتے ہیں کہ جن کو ہم جھوٹ سمجھتے بھی نہیں ہیں، اور انہیں ہم بولتے ہوئے یا اختیار کرتے وقت احساس بھی نہیں کرتے. اگلی حدیث ہے، عن عبداللہ ابن عامر انہ قال دعتنی امی یوما ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قائد فی بیتنا فقالت ہا تعال اعتیک، فقال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما اردت ان تعتیه، قالت اعتیه تمرا، فقال لها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما انکی لو لم تعتیه شیئا کتبت علیکی کذبت. رواہ ابو داود. سیدنا عبداللہ ابن عامر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میری ماں نے مجھے ایک دن بلایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، تو اس نے کہا کہ ادھر آؤ میں تمہیں ایک چیز دوں گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا تم نے کیا دینے کا ارادہ کیا ہے؟ اس نے کہا میں کھجور دوں گی. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا اگر تم اس کو کچھ نہ دیتی تو تمہارے اوپر ایک جھوٹ کا گناہ لکھا جاتا. اور یہ چیز کتنی عام ہے، مائیں بچوں کے ساتھ ہر وقت جھوٹی باتیں کرتی رہتی، حتیٰ کہ بچے جھوٹ کو بھی جھوٹ نہیں سمجھتے اور اسی پہ تربیت پاتے ہیں. اچھا تم ایسا کر لو تو تمہیں یہ ملے گا، تم وہ کر لو تو تمہیں، یا یہ کہ جھوٹی بات کر کے ان کو ٹال دیا، یا ان سے جھوٹ بلوایا، فون پہ یہ کہہ دو، فلاں سے یہ نہ کہنا یہ کہنا، یعنی ان کو جھوٹ پکا کرا کے وہ کہلوا کے بھیجا. اب ہم سمجھتے ہیں بچے معصوم ہیں ان کو کیا پتا، لیکن کیا ہوتا ہے، وہ پھر
جس ماحول میں تربیت پاتے ہیں وہ اس سے بھی بڑے جھوٹے بن کے نکلتے ہیں. وہ ماں باپ جنہوں نے بچوں کو دوسروں کو دھوکہ دینا سکھایا ہو, وہ جب بڑے ہوتے ہیں تو ماں باپ ہی کو دھوکہ دیتے ہیں. تو بعض اوقات ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بچے ہیں, اور اس کو ہم بہلانا کہتے ہیں, جھوٹ بولنا کہتے بھی نہیں, جھوٹ مانتے بھی نہیں. السلام علیکم. ایک گریڈ 5 کا بچہ تھا, اور ایسے لگتا تھا کہ ہر بات اس کی جھوٹی, کام کیا نہیں کیا, کتاب ہے نہیں ہے, اور اس کی کنڈر گارڈن سے یہ عادت چلی آ رہی تھی, اور ٹیچرز لٹرلی اپنے بال نوچ رہی تھیں کہ جو پوچھو جھوٹ, اور بے خوف جھوٹ. اور بعد میں پتہ چلا کہ ماں باپ کی بنتی نہیں تھی اور افیئر چل رہا تھا, تو گھر میں اتنا جھوٹ بولا جاتا تھا کہ بچے پہ کوئی اثر نہیں ہوتا تھا. اگر تم اس کو کہو نا کہ سچ بولو, کچھ جیسے کوئی فلکر بھی نہیں, اتنا ہارڈنڈ. ہی واز اے ہارڈنڈ لائر ایٹ ایج 10. And the teachers literally didn't know what to do with him, and it was because of the constant lies that were being lived in the house. کیونکہ جو چیز عمل سے انسان سیکھتا وہ کہیں زیادہ پکی ہوتی ہے, خواہ وہ سچائی ہو یا جھوٹ ہو, بنسبت اس کے کہ جو صرف زبانی کسی لیکچر سے سیکھے. اور پھر اس میں آپ دیکھیں کہ ماں باپ اپنے لیے کیا صدقہ جاریہ چھوڑ کے جاتے, سچ کا یا جھوٹ کا. اگر جھوٹ بولا اور ان کو جھوٹ سکھا دیا اور وہ جھوٹ پہ پلے اور جھوٹ ان کی زندگی میں ایک نارم بن گیا, تو پھر وہ بیج کس نے لگایا تھا اور اس کا سلا یا وہ کانٹے کس کے راہ میں آئیں گے, لگانے والوں کے. اور والدین کا صرف سچ کی تلقین کرنا کبھی بھی فائدہ نہیں دے سکتا جب تک کہ وہ خود سچے نہ ہوں اور سچے بن کے نہ دکھائیں. پھر جھوٹ کی ایک اور قسم ہے. ان ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع, رواہ مسلم. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آدمی کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی سنائی بات کو آگے بیان کر دے, کہ جو کسی نے کہا اس کو بغیر تحقیق کے, بغیر انالائز کیے آگے پہنچا دے. اور اس میں آپ دیکھیے کہ صرف زبانی باتیں ہی نہیں, عملی طور پہ بعض اوقات ہم اتنا انفلوئنس ہو جاتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ جو بات ہم آگے پہنچا رہے ہیں وہ سچ بھی ہے یا نہیں. اور اس میں ایسی فیک قسم کی میلز, جھوٹے قصے, جھوٹی باتیں, جھوٹ پر مبنی سٹوریز بنائی ہوئی, ان کو ہم اصلاح کے لیے آگے ایک دوسرے کو بھیجتے رہتے ہیں, جھوٹے خواب. تو کوئی بھی چیز جس کی بنیاد پتہ نہ ہو, جس کی اوریجن پتہ نہ ہو, اس کو پھیلانا بھی جھوٹ پھیلانے میں حصہ لینا ہے. اور انسان اگر غلطی سے ایسا کر جائے تو جب اس کو احساس ہو, وہ ریئلائز کرے, تو اس سے کیا کرنا چاہیے, وڈرا کر لینا چاہیے اور اعلان کر دینا چاہیے کہ یہ بات جس سورس سے پہنچی وہ درست نہیں تھا, اور جس کو پہنچی وہ اپنی اصلاح کر لے. پھر اسی طرح بعض اوقات لوگوں میں لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے, اور اس موقع پر اگر آپ بہت سیدھی سیدھی باتیں کریں تو وہ فساد مزید پھیل سکتا ہے. ایسی صورت میں اجازت دی گئی کہ انسان کچھ خاموشی سے کام لے, یا بات کا کچھ حصہ جو ہے وہ آگے نہ پہنچائے تاکہ مزید فساد کی آگ نہ بھڑکے. ان ابن شہاب ان حمید ابن عبد الرحمن اخبرہ ان امہ ام کلثوم بنت عقبت اخبرتہ انہا سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس فینمی خیرن او یقول خیرن. ابن شہاب روایت کرتے ہیں کہ حمید بن عبد الرحمن نے انہیں خبر دی کہ ان کی یعنی حمید کی والدہ سیدہ ام کلثوم بنت عقبہ رضی اللہ عنہا نے انہیں خبر دی کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ جھوٹا وہ نہیں جو لوگوں میں باہم صلح کرانے کی کوشش کرے اور اس کے لیے کسی اچھی بات کی چغلی کھائے. یعنی ایک شخص جو دوسرے سے ناراض ہے, ان کے درمیان صلح کرانے کے لیے ان کی بری باتیں نہیں بلکہ اچھی باتیں دوسرے تک پہنچائے. مثلاً اگر ایک شخص دوسرے کے بارے میں کچھ پہنچا رہا ہے اور وہ کہے اس نے میرے بارے میں کوئی غلط بات کی ہوگی نا, ایسا بھی کہا ہوگا, ایسا بھی کہا ہوگا, تو اس موقع پر انسان اس کی تصدیق نہ کرے بلکہ اگر کوئی اچھی بات معلوم ہے تو اس کو پہنچا دے. یہاں پر جو لفظ آیا نا فینمی خیرن, تو ینمی نمو سے ہے, نشو نما دینا کسی چیز کو, یعنی بڑھانا. ینمی خیرن یعنی خیر کو بڑھا کے بیان کرے,
یعنی مثلا کسی کی طرف سے جب وہ بات پہنچائے تو وہ کیا کرے، خیر کی بات کو زیادہ سٹریس کے ساتھ بتائے، بار بار بتائے، لیکن اس شخص نے جو غلط باتیں کہی ہیں ان کو چھپا جائے. ان سے یہ بھی اندازہ لگائیے کہ مسلمانوں کے درمیان آپس کے تعلقات کی اصلاح کتنی ضروری چیز ہے، کہ جھوٹ جو منافقت کی علامت ہے، جس کے بولنے کی اجازت نہیں، اور سچائی جو انتہائی پسندیدہ ہے، اگر سچائی سے ایسا بگاڑ آتا ہو تو ایسی سچی باتیں آگے نہ پہنچائے، اس سچائی کو وہ روک لے. مثلا ایک شخص دوسرے کے بارے میں بہت کچھ برا کہتا ہے اور بیچ والے کو پتا ہے، لیکن وہ آگے نہ پہنچائے تاکہ کیا نہ ہو، مزید لڑائی اور مزید فساد اور مزید جھگڑا. بلکہ اگر کوئی ایک اچھی بات پتا ہو تو اس کو اتنا زیادہ کرے، ینمی خیرن، اس خیر کو اتنا اگائے، اتنی دفعہ کہے کہ دوسرے کو اس کی خیر کا یقین آ جائے اور پھر وہ فساد ختم ہو جائے. او یقول خیرن، یا یہ کہ اگر اس نے کوئی بہت اچھی بات نہیں بھی کہی تو یہ بیچ والا شخص اس کی طرف سے اچھے ہی جذبات پہنچانے کی کوشش کرے اور اپنی طرف سے کیا کہے کہ نہیں وہ تمہارے لیے اچھا ہی ہے، خیر خواہ ہی ہے، تو ایسی بات جو ہے وہ جھوٹ میں شمار نہیں ہوگی. جہاں اس چیز کی تھوڑی رخصت ہے، اجازت ہے، اس اجازت کو تم کبھی بھی استعمال نہیں کریں گے. ینمی کا لفظی معنی ہوتا ہے نموو کا لفظ آپ نے پڑھا ہوگا اردو میں. نموو کا مطلب ہوتا ہے بڑھانا، گرو کرنا. اور کس طرح، یعنی جب گرو ہوتی ہے نا ایک چیز، یعنی ایک بیج سے 100 پھل نکلے تو وہ ایک چیز 100 بن گئی. اب اگر ایک کسی نے ایک کے بارے میں ایک اچھی بات کہی تو اس کو ایک دفعہ کہنے کے بجائے 10 دفعہ کہے تو وہ کیا ہے، وہ اچھی بات کو اتنی دفعہ پہنچا رہا ہے، بڑھا رہا ہے، پروموٹ کر رہا ہے کہ وہ دوسرے کا دل جو ہے وہ اس کی طرف سے صاف ہونے لگ جائے. اور اس کے برعکس جو اس کو پتا ہے کہ اس نے فلاں فلاں بری بات کہی ہے، دوسرا پوچھے بھی تو وہاں وہ خاموشی اختیار کرے. ایسی بات نہیں بنانی چاہیے پھر بھی کہ جو پھر جھوٹ ثابت ہو اور پہلے سے بھی کام خراب ہو. یعنی یہاں کوئی جھوٹ بولنے کی اجازت نہیں دی جا رہی. ینمی خیرن عربی لفظ اگر آپ دیکھیں تو وہ آپ کو خود بخود معنی بتا دے گا. اس کا تعلق بھی حکمت سے ہے کہ دوسرے کی خوبیاں اور بھلائیاں جو ہیں ان کو خوب پروموٹ کیا جائے، اور جو وہ غلط باتیں کر رہا ہے جس سے فساد ہو سکتا ہے ان کو دبا دیا جائے. انا بالحوراء السعدی قال قلت للحسن ابن علی ما حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حفظت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دع ما یریبک الی ما لا یریبک فإن الصدق طمأنینۃ وإن الکذب ریبۃ رواہ الترمذی. سیدنا ابو الحوراء السعدی سے روایت ہے کہ میں نے سیدنا حسن بن علی رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا یاد ہے؟ انہوں نے فرمایا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ الفاظ یاد ہیں، وہ چیز چھوڑ دے جو تجھے شک میں ڈالے اور اس کو اختیار کر جس کے بارے میں تجھے شک و شبہ نہ ہو، اس لیے کہ سچ اطمینان کا باعث ہے اور جھوٹ شک اور بے چینی ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جھوٹ وہ چیز ہے، یہ جھوٹی بات وہ ہے کہ جس کے کرنے کے بعد انسان کے دل میں ایک خلش اور ایک بے چینی اور ایک انکمفرٹیبل سی فیلنگ پیدا ہو جائے. تو انسان زیادہ باتیں نہ ہی کرے، اتنی کرے جتنی وہ ہے، اور پھر خاص طور پر جہاں شک پڑ جائے وہاں بات کو یقینی انداز میں نہ کرے. شک والی بات کو شک والے انداز میں کہنا اور ہے. مثلا آپ یہ کہہ سکتے ہیں مجھے صحیح سے یاد نہیں لیکن کچھ مفہوم ایسا ہی بنتا ہے، کچھ مجھے یوں ہی یاد پڑتا ہے جیسے بات ایسے تھی، وہ ایک سیف سائڈ ہو جاتی تاکہ سننے والا بھی اس کو پکی بات نہ سمجھے، اور اگر وہ آگے اس کو کہیں کوٹ کرے تو وہ بھی یقینی بات کے طور پر روایت نہ کرے بلکہ اسی ٹون میں، اسی انداز میں اور اسی درجے کے طور پہ کرے. کیونکہ بعض اوقات ایک شخص کوئی ایک بات کہتا ہے اور وہ کانفیڈنٹ نہیں ہوتا یا اس کو یقین نہیں ہوتا، اگلا شخص ایک دو بات اور کر کے اس کو بڑھا چڑھا کے بیان کرتا ہے اور وہ کیا بن جاتا ہے، بات کچھ ہوتی ہے اور وہ کچھ سے کچھ شکل اختیار کر لیتی. جھوٹ کی ایک قسم یہ بھی ہوتی ہے کہ انسان دوسروں کو ہنسانے کے لیے جھوٹی باتیں کرتا ہے، اس کی بھی ممانعت ہے. ان بحز ابن حکیم قال حدثني ابي عن ابيه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ويل للذي يحدث فيكذب ليضحك به القوم ويل له
ویل اللہ. سیدنا بحض ابن حکیم اپنے والد سے اور وہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولے، ہلاکت ہے اس کے لیے، ہلاکت ہے اس کے لیے. تین دفعہ آپ نے اس کو بد دعا دی کہ ایسا شخص ہلاک ہو، نقصان اٹھائے، جو محض دوسروں کو ہنسانے کے لیے، خوش کرنے کے لیے جھوٹی باتیں گھڑے، کیونکہ اس سے بھی انسان کا اعتبار جاتا رہتا ہے. اصل میں جھوٹ کی ممانعت اس لیے بھی ہے کہ جھوٹ انسان کی اوور آل پرسنالٹی کو بھی نقصان دیتا ہے. اور پھر بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جھوٹ بولنے سے رزق گھٹ جاتا ہے، جھوٹ بولنے سے رزق میں کمی ہو جاتی ہے. یعنی جھوٹ جہاں ایمان کا نقصان ہے وہاں مال کا نقصان بھی ہے. مثلا کیسے؟ جھوٹ سے مال کا نقصان کیسے؟ رزق میں کمی کیسے؟ رزق گھٹ جاتا ہے، یعنی تھا گھٹ گیا. کیسے گھٹتا ہے؟ ایمانداری سے کام نہ کرنے کی وجہ سے جاب چھوٹ جائے. اگر کوئی مثلا تجارت کرتا ہے اور اس میں وہ جھوٹ بولتا ہے تو اس سے دوسرے کا، جس سے وہ لین دین کر رہا ہے، اس کا ٹرسٹ جاتا ہے اور وہ آئندہ وہاں سے سودا لینے کی بجائے کہیں اور چلا جائے گا. بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اللہ کا دیا بہت کچھ ہوتا ہے اور ہم ناشکری کی وجہ سے کیا کہتے رہتے ہیں، کچھ نہیں ہے، ہے ہی نہیں، مشکل گزارا ہے، یا کچھ لوگوں کو نہ دینے کے لیے ہم ان کو ایگزیجریٹ کرتے رہتے ہیں، حالات بڑے تنگ ہیں، اور پھر وہ واقعی تنگ ہو جاتے ہیں. کیونکہ جب انسان جھوٹ بولتا ہے تو وہ جھوٹ ایک نفسیاتی مرض کے طور پر انسان کو بیماریوں میں بھی مبتلا کر دیتا ہے، اور پھر اس کی وجہ سے بھی انسان اس طرح فائدہ نہیں اٹھا سکتا چیزوں سے جیسے سچے انسان کو ہوتا ہے. بعض اوقات فقیر اور بیگرز لوگ جو ہیں وہ مسلسل جھوٹ بولے چلے جاتے ہیں کہ ہم فقیر ہیں، ہم بھوکے ہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں، اور ان کے پاس اگر بہت کچھ بھی ہو تو وہ اس سے فائدہ اٹھا ہی نہیں سکتے، کیونکہ ان کو فقیر بن کے رہنا پڑتا ہے. اور ان کے پاس اگر ملینز بھی ہوں تو کس کام کے، اگر وہ پھٹے ہوئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں یا بھوکے نظر آ رہے ہیں یا ان کا حال حلیا بگڑا ہوا ہے، تو اس رزق کا کیا فائدہ جو جھوٹ کی بنیاد پر انہوں نے اکٹھا کیا، اور پھر جھوٹ کی بنیاد پر اس سے فائدہ بھی کچھ نہ اٹھا سکے. یعنی رزق جو ہے وہ مادی بھی ہوتا ہے، اور رزق جو ہے وہ روحانی بھی ہوتا ہے، اور علم بھی رزق ہے، اور خیر اور بھلائی کے اور مواقع جو ہیں وہ بھی رزق ہے. تو جب انسان جھوٹ بولتا ہے اور اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا، کوئی وہ ٹرسٹ وردی نہیں ہوتا، تو ایک وقت آتا ہے کہ لوگ اس پر اعتماد نہیں کرتے، اور پھر وہ جو خیر اور بھلائی کا معاملہ اس سے کیا جا سکتا تھا اس سے وہ محروم ہو جاتا ہے. دیکھیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان کو جھوٹ بولنے کی ضرورت کب پیش آتی ہے، جھوٹ بولنے کے پیچھے کیا نفسیات ہوتی ہے. اگر غور کریں تو آپ کو کبر ملے گا، تکبر. کیسے؟ انسان کیوں جھوٹ بولتا ہے؟ بعض اوقات کہ اگر وہ سچ بولے گا تو اس کی بے عزتی ہو جائے گی، ناک کٹ جائے گی، شرمندگی ہوگی، اس کو بدنامی ہوگی. یہی اسباب ہوتے ہیں نا عام طور. یا یہ کہ جو وہ ہوتا نہیں وہ بن کے دکھانا چاہتا ہے، اس کے پیچھے بھی کیا نفسیات ہوتی ہے؟ بڑا بننا چاہتا ہے نا. مثلا ایک شخص فقیر ہے، کچھ نہیں اس کے پاس، لیکن وہ ایسے لباس پہنتا ہے کہ لوگوں کو کیا دھوکہ دیتا ہے کہ میرے پاس بہت کچھ ہے. پھر اسی طرح جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح ہوا تھا تو اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دودھ پیش کیا اور ان کہا کہ مجھے طلب نہیں. اور یہ نہیں کہ انہوں نے جھوٹی بولا ہوگا، کیونکہ شادی کا دن ایسا دن ہوتا ہے کہ جب انسان کو بھوک ہو بھی تو واقعی ایک عجیب ایموشنل سٹیٹ ہوتی ہے کہ طلب نہیں بھی ہوتی. یعنی کہ کچھ کیفیات ایسی ہوتی ہیں کہ جب انسان کا کھانے پینے کو دل نہیں چاہتا اس کا. تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اس کے، ہم یہ نہیں کہتے کہ انہوں نے نعوذ باللہ کو غلط بیانی ہی کی ہوگی، لیکن اس موقع پر آپ نے مزید اصلاح ضرور کی، کیونکہ آپ کی تعلیم کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ حسب ضرورت حسب حالت آپ ساتھ ساتھ بتاتے جاتے تھے. تو آپ نے کیا فرمایا کہ بھوک اور جھوٹ کو جمع نہ کرو، کہ جھوٹا تکلف جو ہے وہ بھی درست نہیں. تو انسان وہ نظر بھی نہ آئے کہ جو وہ ہے نہیں، نہ زیادہ امیر اور نہ فقیر. یعنی جہاں یہ منع ہے کہ اپنی حیثیت سے کہیں بڑھ کے نظر آئے، وہاں یہ بھی منع ہے کہ اپنی حیثیت سے اتنا کم نظر آئے کہ دوسرا شخص
اس کے بارے میں پھر دھوکہ کھا جائے. یعنی ایک نیچرل انداز میں رہنا چاہیے, جو آپ ہیں وہی آپ نظر آئیں, خواہ وہ علم کا معاملہ ہو, خواہ وہ مال کا معاملہ ہو, خواہ وہ کسی بھی کام کا معاملہ ہو. یعنی کام کے معاملے میں کیا ہے کہ مثلا اگر آپ کوئی کام چھوٹا موٹا کر رہے ہیں اور آپ ظاہر کریں کہ آپ بہت کچھ کر رہے ہیں, تو یہ بھی ایک طرح سے جھوٹ ہو جاتا ہے, اور یہ خود نمائی میں. اس کا علاج کیا ہو سکتا ہے, کس طرح انسان اس سے باہر نکلے؟ جھوٹ کیوں بولا جاتا ہے؟ خود کو بڑا منوانے کے لیے. یعنی عموماً جھوٹ کی وجہ کیا ہے؟ خود کو بڑا منوانا, اپنی بڑائی کا سکہ جمانا, اپنے آپ کو دوسروں کے مقابلے میں چھوٹا نہ ہونے دینا. اس کا علاج کیا ہے, کیسے انسان اپنے آپ کو منائے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا اگر نہ کوئی مجھے بڑا سمجھے؟ اس کا حل اور علاج یہ ہے کہ انسان یہ سوچے کہ خواہ اس دنیا میں کوئی بڑا ہے, خواہ کوئی چھوٹا ہے, سب کا انجام ایک ہی, مٹی کا گڑا, موت. کوئی کتنا بھی بڑا امیر ترین انسان ہو, کتنا بھی بڑا عزت والا ہو, کتنی بھی شہرت ہو اس کے پاس, کہاں جاتا ہے؟ کہاں جاتا ہے؟ قبر میں. وہ قبر کوئی سنگ مرمر کی بنا دے یا گولڈ کی بنا دے یا چاندی کی بنا دے, قبر قبر ہے. خواہ وہ شیشے کا بکسا ہو یا لکڑی کا ہو, کسی بھی چیز کا, قبر قبر ہے. ہر بڑا اور چھوٹا سب ایک ہی زمین میں جا رہے ہیں, ساری بڑائیوں کو وہی خاک میں ملنا ہے. پھر قیامت کے دن کیسے اٹھیں گے؟ قیامت کے دن بڑا کون ہوگا؟ سچا. ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم, آج کا دن سچے لوگوں کو ان کا سچ کام آئے گا, سچوں کی سچائی ان کو فائدہ دے گی. تو سچا ہونا الٹیمیٹلی فائدہ مند ہے. یہ صرف چند دن کی بڑائی ہے, چند دن کا نام ہے, چند دن کی شہرت ہے, چند دن کا روب ہے, چند دن کی عزت ہے. ان سب چیزوں کو ایک ہی گڑھے میں جا کے ملنا ہے, اور پھر دوبارہ جب سب اٹھیں گے اصلی حالت میں اٹھیں گے. کوئی بن کے اٹھ سکتا ہے وہاں سے؟ کوئی اٹھ سکتا ہے وہاں سے اس حال میں کہ وہ اپنے آپ کو بڑی چیز ثابت کرے وہاں؟ نہیں. اللہ کے ہاں فیصلہ سچائی کی بنیاد پر ہوگا. پھر اس جھوٹ کا کیا فائدہ, یا جھوٹی شہرت اور عزت کا, جو صرف چند دن کے لیے ہو اور جس کا انجام اتنا وحشتناک ہو. تو بہرحال جھوٹ جو ہے وہ نقصان دہ ہے, خواہ اللہ پر باندھا جائے جیسے شرک ہے, یا اللہ کے بارے میں جھوٹی بات بتانا جو اللہ نے نہیں فرمائی, خواہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا جائے, کوئی جھوٹی حدیث گھڑ کے سنائی جائے, خواہ وہ جھوٹا خواب ہو. کیونکہ بدترین جھوٹ کی ایک قسم کیا ہے کہ انسان اپنی آنکھوں کو وہ دکھائے جو اس نے دیکھا ہی نہیں, یعنی جھوٹے خواب بیان کرنا. اچھا, اس کے پیچھے بھی کیا نفسیات ہوتی ہے جھوٹے خواب بیان کرنے کے پیچھے؟ یا چھوٹا موٹا خواب ہوتا ہے اس کو اتنا بڑھا کے پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیا جاتا ہے, کیا چیز ہوتی ہے؟ تاکہ ہماری امپورٹنس بنے, لوگوں کے دل میں ہمارا روب قائم ہو, لوگوں کے دل میں ہماری نیکی اور تقویٰ اور معلوم نہیں کیا کیا. اصل وہی پیچھے چھپا ہوا دکھاوا اور بڑائی کی اور بڑا بننے کی خواہش. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ آدمی اپنی آنکھوں کو وہ دکھائے جو انہوں نے دیکھا ہی نہیں. پھر اسی طرح بدگمانی بہت بڑا جھوٹ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایاکم والظن فان الظن اکذب الحدیث, بدگمانی سے بچو. یعنی دوسرے کے بارے میں بغیر تحقیق کے جھوٹی بات سوچنے سے, کیونکہ بدگمانی سب سے بڑی جھوٹی بات ہے. یعنی آپ کسی کے بارے میں وہ سوچ رہے ہیں جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں, جو اس کے خیال میں بھی نہیں. پھر اسی طرح عدالتوں میں جھوٹ, جھوٹی گواہیاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جھوٹی گواہی اللہ کے ساتھ شرک کے برابر ہے. کیا میں تمہیں سب سے بڑا گناہ نہ بتاؤں؟ صحابہ نے عرض کیا, ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا, اللہ کے ساتھ شرک اور والدین کی نافرمانی. آپ نے ٹیک لگائی ہوئی تھی تو بیٹھ گئے اور کہا کہ جھوٹی گواہی یا جھوٹی بات, اور آپ برابر کہتے رہے یہاں تک کہ ہم نے کہا کہ کاش آپ خاموش ہو جائیں. پھر اسی طرح مبالغہ آرائی, یہ بھی جھوٹ کی ایک قسم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میری تعریف میں مبالغے سے کام نہ لو, ایگزیجریشن نہ کرو, جس طرح عیسائیوں نے ابن مریم کی تعریف میں مبالغہ کیا. پس میں تو صرف اللہ کا ایک بندہ ہوں, پس تم مجھے اس کا بندہ اور اس کا رسول کہو.
نہ اپنی جھوٹی شہرت بنانے کے لیے جھوٹ بولنا چاہیے اور نہ کسی کو بڑھانے چڑھانے کے لیے مبالغہ آرائی کرنا چاہیے یا کسی کے بارے میں ایسے جذبات کا اظہار کرنا جو آپ کے دل کے جذبات نہیں. مثلا آپ کسی سے کہیں کہ میں تو آپ کی بے حد عزت کرتی ہوں اور دل میں خاک برابر عزت نہ ہو. کسی سے کہیں کہ میں آپ سے بے حد محبت کرتی ہوں اور دل میں کوئی محبت نہ ہو. تو انسان دوسرے کو جھوٹی باتیں کر کے اپنے سے راضی کرنے کی کوشش نہ کرے. جو دل میں ہے وہی زبان پر ہو, اور ہر ایک کی سچائی اس کے عمل سے ظاہر ہو جاتی. کون کس سے کتنی محبت کرتا ہے, کون کس کی کتنی عزت کرتا ہے, کون کس کے بارے میں کیا سوچتا ہے, صرف زبان کی باتیں کافی نہیں ہوا کرتی. پھر اسی طرح جھوٹی قسم کھانا, قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی طرف دیکھے گا بھی نہیں, انہیں پاک بھی نہیں کرے گا جو جھوٹی قسم کھاتے ہیں. پھر اسی طرح رمضان میں اگر آپ اپنا ایک ہدف رکھ لیں اپنے تزکیہ اور اصلاح کا, اور پورا مہینہ اس بات کی پریکٹس کریں کہ مجھے روزہ رکھ کر نہ کوئی جھوٹی بات کرنی ہے اور نہ ہی کوئی جھوٹی کسی کی تعریف اور نہ ہی جھوٹے جذبات کا اظہار اور نہ ہی کوئی جھوٹ بولنا ہے, اور دعا بھی اپنے لیے کرتے رہیں, تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سچا ایمان نصیب کرے گا. جب آپ شعوری کوشش کریں گے کہ مجھے غلط بیانی نہیں کرنی, حاصل کیا ہوگا, ملے گا کیا؟ ملنا تو وہی ہے جو اللہ چاہے گا, بلکہ الٹا جھوٹ بول کے تو رزق گھٹے گا, کسی کی محبت میں کمی ہو جائے گی. یعنی کہ جو ہمیں نیکی یا توفیق یا کوئی خیر بھلائی ملنی ہے وہ بھی نہیں ملے گی اگر جھوٹ سے کام لیا. اور خاص طور پر روزے کو جو نقصان دینے والی چیز ہے وہ کیا ہے؟ جھوٹ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری کی روایت ہے, جو آدمی جھوٹ اور اس پر عمل کو نہ چھوڑے, مَن لَّمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورَ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ أَن يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. تو یہ آپ کا اگلا ٹارگٹ ہے. کیا ہے حدیث کا مطلب؟ مَن لَّمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورَ, جس نے جھوٹی بات نہ چھوڑی, وَالْعَمَلَ بِهِ, اور اس پر عمل کرنا, فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ, اللہ کو کوئی حاجت نہیں, فی ان یدع طعامہ وشرابہ, کہ کوئی شخص اپنا کھانا پینا چھوڑ دے. تو روزہ محض بھوکے پیاسے رہنے کا نام نہیں, بلکہ اس میں اہم ترین چیز کیا ہے؟ کہ انسان سچا ہو. تو سچ جو ہے نیکی کا دروازہ ہے اور نیکی کی طرف لے جاتا ہے. لہذا ہمیں سچا بننا ہے اپنی نیت میں, جو ہم ارادے کریں, اپنے خیالات میں, سوچ میں, اپنے رویے میں, گفتگو میں, معاملات میں. اور اسی طرح پرہیز کریں کس سے؟ جھوٹ سے, جھوٹے رویوں سے, جھوٹی شہرت سے, جھوٹی تعریفوں سے, جھوٹے مذاق سے, جھوٹے خواب بیان کرنے سے. کہا جاتا ہے کہ من طلب اللہ بالصدق اعطاه مراءه يبصر فيها الحق والباطل, جو شخص اللہ سے سچائی مانگتا ہے, طلب کرتا ہے کہ اللہ اس کو سچا بنا دے اور اس کی زندگی سچ ہو جائے, اللہ اس کو ایک ایسا آئینہ دیتا ہے یا ایک ایسا معیار یا کرائیٹیریا دیتا ہے کہ جس سے وہ حق اور باطل کو دیکھنے لگتا ہے. یعنی اللہ اس کو صاحب بصیرت بنا دیتا ہے, اللہ اس کو حکمت عطا کرتا ہے. اور سچائی سے کیا چیز روکتی ہے انسان کو؟ یہ ڈر کہ پتہ نہیں پھر کیا ہو جائے گا, وہ چھٹ جائے گا, یہ نقصان ہو جائے گا, وہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا, وہ مجھے کچھ دے گا نہیں, میں اس سے محروم ہو جاؤں اس سے. یہ سب شیطان کے خوف ہیں. جب انسان سچ بولتا ہے تو شیطان ڈراتا ہے کس سے؟ نقصان سے. لیکن سچ فائدہ ہی دیتا ہے. اور جھوٹ بولنا بظاہر انسان کو لگتا ہے کہ شاید فائدہ دے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ جھوٹ انسان کو لازمی طور پر, یقینی طور پر نقصان ہی دیتا ہے. لہذا انتہائی ضروری ہے کہ ہم اپنی تمناؤں میں, خواہشات میں, ارادوں میں, سوچوں میں, تمنا کی بات میں نے کس لیے کی؟ کہ بعض اوقات ہم جھوٹی تمنائیں کرتے, ہوتا ہمارے دل میں کچھ نہیں, کہتے ہیں کبھی یہ ہو جائے, وہ ہو, میں یہ بھی کر لوں, میں حج کر لوں, میں فلاں کر لوں, اور اندر سے ارادہ وغیرہ کوئی پکا نہیں ہوتا. تو جھوٹی تمنائیں, جھوٹی خواہشات کا اظہار کرنا, جھوٹی باتیں کرنا, یہ انسان کو نقصان دیتا ہے. کیونکہ اللہ کو پتا ہوتا ہے کہ اس کے دل میں ہے کچھ نہیں, یہ صرف لوگوں کو راضی کرنے کے لیے اظہار کر رہا ہے, لہذا اللہ توفیق بھی نہیں دیتا.
راستہ بھی ہموار نہیں کرتا اور موقع بھی عطا نہیں کرتا. لہذا رمضان کا مہینہ کیا ہے؟ سچائی کی تجدید کا مہینہ. جیسے اس روز بھی شاید میں نے بات کی تھی کہ ہر رمضان میں انسان اپنا ایک ٹارگٹ رکھ لینا، اس رمضان میں مجھے یہ اچیو کرنا ہے. کچھ باتیں تو آپ روٹین کی کریں گے، روزہ رکھیں گے، نماز پڑھیں گے، تراوی پڑھیں گے، صدقہ خیرات جو روٹین کا آپ کریں گے، زکوٰۃ وغیرہ کا حساب کریں گے، قرآن کی تلاوت ذرا مزید کریں گے، قرآن کو پھیلانے کی کوشش کریں گے. یہ تو کام وہ ہیں کہ جو ایک روٹین ہے، لگے بندے کام ہے رمضان کے. لیکن ان کے علاوہ بھی ہمیشہ انسان کو اپنی اصلاح کے لیے ایک ٹارگٹ رکھنا چاہیے کہ ہر روز اٹھے اور اس کی تجدید کرے کہ مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، یہ رمضان میں نے اس طرح گزارنا ہے کہ یہ گزرے تو میں اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو چکا. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اگر کوئی سچے دل سے نیت اور ارادہ کرے گا تو اللہ توفیق بھی دے گا اور آسان کر دے گا اور ہو جائے گا وہ کام. صرف ارادے کی، سچے ارادے کی ضرورت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.